अस्सलाम वालेकुम गाइस। पहले आपको जरा इंट्रोडक्शन करवा दें कि किससे हम इंटरव्यू करने वाले हैं। मिस्टर उस्मान नकाश एसीसी क्वालिफाइड हैं, चेंबर ऑफ कॉमर्स के चेयरमैन हैं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की एक फेमस ब्रांच या ब्रोकरेज हाउस आप किसे कह सकते हैं कि उसको रन कर रहे हैं। तो आज हम इनसे इंटरव्यू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम उस्मान साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। वालेकुम सलाम सर, थैंक यू सो मच। उस्मान साहब, एक्चुअली मैं आपको पहले एजेंडा बता दूं कि इस इंटरव्यू का एक्चुअली एजेंडा क्या है। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में ज्यादा लोग पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में या फॉरेक्स में डील नहीं करते। पहली ये बात, उसकी क्या रीजन है। दूसरी कि कौन लोग काम कर सकते हैं स्टॉक्स में, चाहे वो ट्रेडिंग की तरफ जाएं, इन्वेस्टमेंट की तरफ जाएं। एंड नंबर थ्री हमारा पॉइंट होगा कि स्टेप्स क्या होंगे अगर कोई भी बंदा स्टॉक एक्सचेंज या फॉरेक्स की तरफ जाना चाहता है, तो उसके प्री रिक्विजिट अगर आप कह लें तो उसके क्या होंगे। तो पहले क्वेश्चन से ही मैं स्टार्ट करता हूँ। आप काइंडली ये बताएं कि क्या रीजन है कि पाकिस्तान में ज्यादा लोग अट्रैक्ट नहीं होते स्टॉक्स या फॉरेक्स की तरफ। जी सर, अगर हम देखें तो पाकिस्तान में फाइनेंशियल मार्केट्स के रिलेटेड एजुकेशन और अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा कमी नज़र आती है। इसी कमी की वजह से हम पाकिस्तानी इतनी टोटल पॉपुलेशन का 1% पीपल भी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में काम नहीं करते। इसी तरह हम दूसरी कंट्रीज, डेवलप कंट्रीज में देखें तो उनकी आधी पॉपुलेशन से ज़्यादा पॉपुलेशन स्टॉक मार्केट्स में काम कर रही होती है। तो एक तो पहली रीजन एजुकेशन और अवेयरनेस की है, जो बहुत ज्यादा कमी नजर आ रही है। उसके बाद सेकंडली हमारे लोगों को लगता है ये एक बहुत रिस्की बिजनेस है, हम इसके अंदर जाएंगे। मिसकॉन्सेप्शन है कि अगर हम इसके अंदर जाएंगे तो ये ऐसा रिस्की बिजनेस है, जाते ही हमारे पैसे खत्म हो जाएंगे। हालांकि बिल्कुल ऐसा नहीं है। प्रॉपर कंपनीज होती हैं जो कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के साथ रजिस्टर होती हैं। वो पहले कंपनीज बनती हैं, फिर ग्रो करती हैं, फिर मेच्योर होती हैं। मेच्योर हुई हुई कंपनीज अपने प्रॉफिट में से लोगों को प्रॉफिट्स देती हैं, जिन्हें डिविडेंड बोला जाता है। तो अगर लोगों को उन पे एजुकेट किया जाए, वो डिविडेंड बाकी जो इंस्टीट्यूशन रिटर्न दे रहे होते हैं एनुअली, उनसे भी ज्यादा होता है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर। अगर एज एन इन्वेस्टर भी वो आ जाए तो रिस्क के फैक्टर को इधर खत्म किया जा सकता है। उसके मजीद अगर हम लोग देखें तो कुछ ये भी सुनने को मिलता है कि ये तो एक हवा में काम है, इसके पीछे पता नहीं कुछ एग्जिस्टेंस है कि नहीं। ऐसा बिल्कुल नहीं होता। कंपनीज प्रॉपर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज जिनकी मतलब सेल्स अच्छी होती हैं, प्रॉफिट्स अच्छी होती हैं, वो लिस्ट होती हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के साथ, और लोग उन्हीं के शेयर्स को हम बाय कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। लेकिन इस पे भी फिर से वही बात है, एजुकेशन की और अवेयरनेस की कमी है। उस्मान साहब, अगर बात करें कि वो एक कहावत है ना कि जिस चीज को आप जानते नहीं है उसकी तरफ जाना ही नहीं चाहिए, तो आई थिंक पाकिस्तानी ना उसके ऊपर अमल करते हैं कि चले हमें स्टॉक एक्सचेंज का पता है कोई नहीं यहाँ पे किस तरह से काम होता है, तो हमें इस तरफ जाना भी नहीं चाहिए। अच्छा, एक और बात भी होती है ना कि लोग 100% की तरफ जा रहे होते हैं कि लेट्स से अगर हम स्टॉक्स या फॉरेक्स में जाएंगे तो क्या वाकई ही हम इससे कुछ पैसे बना सकते हैं या अपने पोर्टफोलियो को या अपने कैपिटल को इंक्रीज कर सकते हैं। इसको भी जरा एड्रेस कीजिएगा। बिल्कुल, मुझे लगता है कि पर्सनली मैं देखूं तो मुझे दुनिया का सबसे बेहतरीन बिजनेस यही लगता है। अगर ये इतना अच्छा बिजनेस ना हो तो अमेरिकन 56% उनकी टोटल पॉपुलेशन का लोग क्यों काम करें। हम हर चीज में, है ना, मुझे लगता है कि हम पीछे रह जाते हैं। 1% भी नहीं काम करे तो वो फिर से एक दफा रिपीट कर रहा हूँ चीज को कि एजुकेशन की कमी। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप लोगों को प्रॉपर गाइडेंस मिले, प्रॉपर बताया जाए कि किस तरह की कंपनीज में इन्वेस्टमेंट की जाती है और किस तरह आप स्टॉक मार्केट में आके ट्रेडिंग करते हैं और किस तरह रिस्क की मैनेजमेंट की जाती है, अगर ये सब चीजें आप सीख के स्टॉक मार्केट में आते हैं तो आप एक अच्छी अर्निंग्स कर सकते हैं। ठीक है, ये तो हम बात करेंगे कि क्या स्टेप्स हो सकते हैं या क्या तरीका कार हो सकता है आने का। पहले ये बताइए कि किन लोगों को एक्चुअली स्टॉक या फॉरेक्स में आना चाहिए, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या हर बंदा इसमें आ सकता है, उनका कोई एजुकेशन बैकग्राउंड हो, उसके लिए क्या कितने कोई हैवी अमाउंट चाहिए होती हैं, कोई जॉब होल्डर है, कोई बिजनेसमैन है, कोई स्टूडेंट है। तो इसको जरा आप एलेबोरेट कीजिए। जी, मेहताब भाई, इसके अंदर काम करने के लिए किसी तरह की अगर आपकी कोई तालीम भी नहीं है तो फिर भी आप काम कर सकते हैं। और अगर आप सीए हैं, एसीसी हैं, या फाइनेंस का आपका बैकग्राउंड है तो आप ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में अगर देखें तो फाइनेंस वालों की सबसे ज्यादा कमी नजर आती है। ठीक है, तो यही लोग अगर इस तरफ आएंगे तो अवेयरनेस भी बढ़ेगी, एजुकेशन भी बढ़ेगी, और लोगों को पता भी चलेगा कि प्रॉपरली स्टॉक एक्सचेंजेस में काम कैसे किया जाता है। उसके बाद अगर देखें तो काम करने के लिए कोई भी अपना अकाउंट ओपन करा सकता है, इवन अ हाउस वाइफ कोई भी है, इवन अ जिम्मेदार भी हो तो वो भी कर सकता है। पाकिस्तान की गवर्नमेंट तो कहती है कोई आए एज एन इन्वेस्टर भले काम करने आए लेकिन काम करने आए।
تو اس میں بالکل یہ بھی ضروری نہیں ہے. انشاءاللہ ہم تو جو اویئرنیس آپ کے ساتھ مل کے یا ہم لوگوں نے خود سے سٹارٹ کی اویئرنیس اینڈ ایجوکیشن، اس کے اندر ہم آپ لوگوں کو انویسٹمنٹ کے ساتھ اینڈ وداؤٹ انویسٹمنٹ بھی سکھاتے ہیں کیسے آپ نے اسٹاک مارکیٹ سے ارن کرنا ہے. مزید اگر میں آپ لوگوں کو بتاؤں تو مطلب ایک بندہ ہے جو جاب کر رہا ہے، جو کہ موسٹلی دیکھنے کو بھی ملتا ہے جو اچھی کمپنیز میں لوگ کام کرتے ہیں یا فرمز میں کام کرتے ہیں یا ایون اسٹوڈنٹس ہیں، چھوٹی چھوٹی انکم کہیں سے ایز اے فری لانسر اسٹوڈنٹس ارن کر رہے ہوتے ہیں، جاب والے جاب سے کما رہے ہوتے ہیں. یہ سب لوگ اپنے پارٹ بزنس کے طور پہ تھوڑی اپنی انکم کو بڑھانے کے لیے اسٹاک مارکیٹس میں ان لوگوں نے اکاؤنٹ اوپن کیے ہوتے ہیں. تو اسٹاک مارکیٹ میں اکاؤنٹ تو آپ 1,000 روپیہ لیگل فیسز جو ہیں گورنمنٹ کی وہ پے کر کے آپ کا اکاؤنٹ اوپن ہو جاتا ہے. باقی آپ جتنا انویسٹ کرتے ہیں اس حساب سے آپ لوگوں کو ریٹرن بھی ملتا ہے. عثمان صاحب نیکسٹ کوشچن پہ موو کرنے سے پہلے یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ 1,000 سے اکاؤنٹ اوپن ہو جاتا ہے، لیکن آبویس سی بات ہے اس میں کیپٹل زیادہ چاہیے ہوگا کہ بندہ اپنے ریٹرن زیادہ جنریٹ کر سکے. اگر ریٹرنز کی بات کریں تو کتنے کی ریٹرنز بندہ جنریٹ کر سکتا ہے؟ اگر بینکنگ کے انٹرسٹ ریٹ کو دیکھ لیں، میوچل فنڈ میں انویسٹمنٹ کی بات کر لیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ مہتاب بھائی، اگر ہم بینکنگ سیکٹر کو دیکھیں یا میوچل فنڈز کو دیکھیں تو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اینولی یہ لوگ 10 to 12% دے رہے ہوتے ہیں، یا میکسیمم 13%، یا میکسیمم بھی کر لیں تو 14% تک جاتے ہیں. تو اسی طرح اگر ہم پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی جو ڈیویڈنڈ پیئنگ کمپنیز ہیں، مطلب جو اپنے پروفٹ میں سے لوگوں کو پروفٹ دے رہی ہوتی ہیں، تو وہ اس سال کے اندر 17% to 18% نظر آیا. ایون کہ ایک کمپنی نے 21% ریٹرن بھی دیا. تو بات کرنے کا پرپز یہ ہے کہ پروفٹ میں سے پروفٹ تو ملتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو جو آپ کی شیئر کی پرائس بڑھ جاتی ہے اس کا بھی پروفٹ آپ کو ملتا ہے. آپ کی شیئرز کی پرائس بڑھ جاتی ہے تو آپ کی کیپٹل اماؤنٹ بھی بڑھ جاتی ہے. تو اس دفعہ اگر دیکھیں تو 40% ریٹرن رہا پورے سال کے اندر، پچھلے سال کے اندر کمپنیز کا. اور اسی اینڈ پہ دیکھیں اگر بینکنگ یا میوچل فنڈز کو، وہ وہی 10 to 14% کے مڈ میں ہی کہیں پے کرتے رہے آپ لوگوں. تو لاسٹ کوشچن میرا آپ سے یہ ہے کہ کیا سٹیپس ہوں گے اگر کوئی بھی بندہ سٹاکس میں یا فوریکس میں آنا چاہتا ہے، تو کیا پری ریکوزٹس ہیں کہ اگر اس کو یہ اس کے کام آتے ہیں تو وہ اپنا اکاؤنٹ اوپن کروا کے یہ کام سٹارٹ کر سکتا ہے؟ مہتاب میں مجھے سب سے پہلے یہ لگتا ہے کہ ان کو پروپر ایجوکیشن لے کے اسٹاک مارکیٹ میں جمپ کرنا چاہیے. اگر پروپر ایجوکیشن نہیں لے کے آئیں گے نا تو پھر سے وہی مسکنسیپشن کی جو ہوا پاکستان میں چل رہی ہے نا فائنینشیل مارکیٹس کے ریلیٹڈ، وہ مزید بڑھے گی. پراپر ایجوکیشن میں شامل ہوگا کہ آپ لوگوں کو فنڈامنٹل سیکھنے ہوں گے، مطلب کمپنی کے فائنینشیل سٹیٹمنٹس. اب تو کمپنی کے فائنینشیل سٹیٹمنٹس کو ریڈ کرنا، مطلب کمپنی کی رپورٹس کی میں ادھر بات کر رہا ہوں، فائنینشیل سٹیٹمنٹس کو اب تو ریڈ کرنا اتنا آسان ہو گیا ہے کہ کمپنیز نے اپنی جو فائنینشیل سٹیٹمنٹ وہ انگلش میں تو دیتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وہ اردو میں بھی ٹرانسلیٹ کر کے دیتی ہیں. تو آپ لوگوں کو سب سے پہلے وہ سیکھنا ہوگا کہ کہاں سے وہ فائنینشیل سٹیٹمنٹس ملتی ہیں، ان کو پراپر ریڈ کرنے کا طریقہ کیا ہے. اگر آپ ان کو ریڈ کر کے پراپر وے میں آتے ہیں اسٹاک مارکیٹ کے اندر تو آپ ایک بہتر انویسٹر بن جائیں گے. اس کے بعد کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم جیسا کہ وہ کہتے ہیں کہ 15 to 20% اگر اسٹاک مارکیٹ انویسٹر کو دیتی ہے تو ہم تو اتنا منتھلی ارن کرنا چاہتے ہیں. تو پھر اس کے لیے ایک سیکنڈ ٹول بھی ہوتا ہے جسے ٹیکنیکلز کا ٹول کہا جاتا ہے، جس کے اندر آپ چارٹس کی مدد سے سیکھتے ہیں کہ کس طرح آپ نے ڈیلی بیسس پہ پروفٹ کمانے ہیں، کس طرح آپ نے ویکلی اینڈ منتھلی بیسس پہ پروفٹ کمانے ہیں. تو وہ آپ کو سیکھنے چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ پھر رسک مینجمنٹ کو سیکھنا چاہیے، بہت ضروری چیز ہے رسک مینجمنٹ. پراپر سیکھ کے آئیں کس طرح ایک پورٹ فولیو کو بلڈ کیا جاتا ہے اور کس طرح آپ نے انویسٹمنٹ یا ٹریڈنگ کرنی ہوتی ہے. عثمان بھائی، یہاں پہ ایک کوشچن میں مزید ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ اے سی سے کوالیفائڈ ہیں، چیمبر آف کامرس کے چیئرمین ہیں، آپ بروکریج ہاؤس کے ایک برانچ کو آپ رن کر رہے ہیں، تو کیوں ایجوکیشن یا اگر ٹریننگز کی بات کی جائے تو اتنی ہی ٹریننگز اگر امپورٹنٹ ہے یا ایجوکیشن، تو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ جو ٹرینرز ہیں اپنی ایجوکیشن کو کیوں سیل کرتے ہیں یا ٹریننگز کو یا کورسز کو؟ تو کیا آپ اس کوشچن کو ایڈریس کر سکتے ہیں؟ بالکل مہتاب بھائی، یہ بہت ایک ویلڈ کویسچن ہے جو کہ اکثر مارکیٹ میں مجھے بھی دیکھنے کو ملتا ہے. سب سے پہلے تو دیکھیں، ہم لوگوں نے ایک رسک مینجمنٹ کے ایسے فائنینشیل انسٹرومنٹس پہ جو کام کرتے ہیں، ایسے انڈیکیٹرز بھی بنا کے رکھے ہیں جو ہم آؤٹ آف دا کنٹری ایکسپورٹ کرتے ہیں سب سے پہلے. اس کے بعد اگر ہم بھی ایسا ہی سوچ لیتے نا لوگوں کو ایجوکیٹ نہ کرنے کا، اور ایک یہ ڈر ہے لوگوں کے کرٹیسزم کا ڈر، اگر ہم بھی ایجوکیٹ نہیں کریں گے شاید پھر اگلے کئی سالوں تک کوئی اور بھی گائیڈ نہیں کرنے آئے گا. اگر کوئی کرنے آیا تو اسے بھی ایسے کویشچن کا سامنا کرنا پڑا. وہ ہم لوگ بھی الحمدللہ آلریڈی ویل سیٹلڈ ہیں، آفس بھی اسٹاک مارکیٹ سے ہم نے بنائے، گھر گاڑی سب ادھر سے بنایا، ویل سیٹلڈ ہے.
ہم بھی نہ کریں ہمیں کچھ فرق نہیں پڑتا، لیکن ہم لوگوں نے پاکستان کے اکانومی اور معاشی حالات دیکھتے ہوئے اس کو سٹیپ لیا ہے، تو تاکہ لوگوں کو ہم اویئر کریں، ایجوکیٹ کریں اور گھر بیٹھ کے یہ اپنا ارن کرنا سٹارٹ کر لیں۔ باقی اگر بات کریں اس کو فری دینے کی، تو بہت ساری ویڈیوز یا بہت دفعہ میں نے لوگوں کو فری کمیونیکیشن کرنے کی کوشش کی، میں نے بہت دفعہ ویبینارز کیے، لیکن میں نے دیکھا پارٹیسپیشن کچھ نہیں تھی، ٹھیک ہے۔ تو مجھے لگا کہ ایک پراپر پروفیشنل وے کے اندر آنا چاہیے، جس کے اندر آ کے ہم لوگوں کو گائیڈ کریں اور لوگ ہم سے سیکھ کے پھر اس کے جیسے سیکھتے جائیں تو فوری مارکیٹس میں آ کے اپنی ارننگس کو سٹارٹ کریں۔ بالکل رائٹ عثمان بھائی، بالکل ایسے ہی ہے کہ اگر آپ فری میں اگر کسی کو کوئی سروس پرووائڈ کرتے تو اس کی ویلیو اتنی نہیں رہتی جتنی اگر وہ پے کرے، تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے ذمہ داری کے ساتھ یہ کام کرنا ہے اور اس کو سکسیسفل بنا کے چلنا ہے۔ تو ونس اگین تھینک یو سو مچ کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، بڑے اچھے طریقے سے گائیڈ کیا۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ ہم ویکلی یا کچھ اس طرح سے کچھ سیشن لے کے آئیں تاکہ جو آڈینس ہے اس کی اویئرنیس ہو سکے اور ان پروگرامس کو ہم زیادہ بہتر طریقے سے لے کے چلیں اور فائنینشیل ایجوکیٹ کر سکیں لوگوں کو۔ انشاءاللہ، تھینک یو سو مچ، آپ لوگوں کا بھی شکریہ مجھے بورڈ پہ لینے کا، تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ پارٹیسپیٹ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔